بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعرات 24 جون شام رات اور صبح جمعہ کے روز مغربی ہواؤں اور مونسون ہواؤں کے میلاب سے ملک کے شمال مغربی، بالائی و وسطی علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش یا ژالہ باری کا امکان ہے۔ اس دوران ایک مرتبہ پھر سے ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں خصوصاً پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں شدید طوفانی آندھی اور مٹی کا طوفان چل سکتا ہے، اس لیے شدید طوفانی آندھی کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں اور گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ بارشوں اور آندھیوں کے امکانات پنجاب کے بالائی و وسطی علاقوں، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمالی بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج شام رات سے جمعہ اور ہفتہ 25-26 جون تک موجود رہیں گے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب کے شہروں لاہور، فیصل آباد، سرگودا، سیالکوٹ، اٹک، جہلم، چکوال، میاں والی، گوجرانوالا، گجرات، لیا، بھکر، ڈی جی خان سمیت پنجاب کے مختلف بالائی اور وسطی علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں گرد آلودہ ہوائیں اور آندھی چلنے کا امکان ہے۔ کشمیر، گلگت بلتستان، مری، راولپنڈی، اسلام آباد اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا کے علاقوں پشاور، ایبٹ آباد، دیر، سوات، چترال، مردان، صوابی، چارسدہ، کوہاٹ، کرک، بنوں، ڈیرہ اسماعیل خان، وزیرستان اور کوہستان سمیت مختلف علاقوں میں بھی شدید طوفانی آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر ژالہ باری کا امکان ہے، جبکہ شمال مشرقی بلوچستان کے علاقوں یوب، بارخان، موسیٰ خیل، ڈیرہ بگٹی اور ملحقہ علاقوں میں جمعہ اور ہفتہ کے روز گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کراچی اور ملحقہ علاقوں میں بھی سمندری بادلوں سے موسم خوشگوار اور بوندا باندی کا امکان ہے، جبکہ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں موسم شدید گرم اور خشک رہنے کے ساتھ ساتھ گرد آلودہ ہوائیں اور آندھی چلنے کا امکان ہے۔ کوئی خاطر خواہ بارش کے امکانات نہیں ہیں، البتہ چند ایک مقامات پر لوکل ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے۔ انشاءاللہ جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران ملک کے زیادہ تر بالائی و وسطی اور کچھ جنوبی علاقوں میں مونسون کی باقاعدہ بارشیں شروع ہوں گی اور جولائی کے دوسرے ہفتے تک انشاءاللہ مونسون بارشوں کا سلسلہ پورے ملک میں پھیل جائے گا۔ ویورز، یہ تھی موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔